ویلکم بیک ناظرین، آپ دیکھ رہے ہیں سعادت رمضان اور باتیں ہو رہی تھیں ہمارے مہمان سے. سب سے پہلے ہم سردار صاحب آئے ہیں، بہت آج مزہ آیا ہے. مزہ آیا اور بہت سارے سوالات ہیں ہمارے ذہن میں جو کہ ابھی پوچھیں گے. ابھی چلتے ہیں ذرا قوالی کی طرف چلتے ہیں. تو آفی بھائی کیا سنا رہے ہیں؟ میں آپ کو ایک نعت سناؤں گا جی. ہم پہ ہو تیری رحمت جم جم صلی اللہ علیہ وسلم. ماشاء اللہ جی، بسم اللہ. ہم پہ ہو تیری رحمت جم جم، ہم پہ ہو تیری رحمت جم جم، صلی اللہ علیہ وسلم. ہم پہ ہو تیری رحمت جم جم، صلی اللہ علیہ وسلم. تیرے ثنا خوان عالم عالم، تیرے ثنا خوان عالم عالم، صلی اللہ علیہ وسلم. ہم پہ ہو تیری رحمت جم جم. اے آقا سب کے آقا، اے آقا سب کے آقا، ارب و عجم ہیں زخمی زخمی، ارب و عجم ہیں زخمی زخمی. ان زخموں پہ مرہم مرہم، ان زخموں پہ مرہم مرہم، صلی اللہ علیہ وسلم. ہم پہ ہو تیری رحمت جم جم. دیکھ نجف کے موتی ٹپ کے، دیکھ نجف کے موتی ٹپ کے، دیکھ حیا کے ساغر چل کے، دیکھ حیا کے ساغر چل کے. سب کی آنکھیں پرنم پرنم، سب کی آنکھیں
झम वाह जी वाह, माशाल्लाह, क्या बात है माशाल्लाह, आफी भाई, जबरदस्त। ज़बरदस्त। जी जी अलामा ज़मीर अहमद साजिद साहब, मेरा एक बिल्कुल सादा सा सवाल है, असल इंसानियत क्या है? माशाल्लाह आपका सवाल तो बहुत सादा सा है, लेकिन मानी की गहराइयाँ बहुत ज़्यादा इसके अंदर। जी जी बिल्कुल। कि असल इंसानियत ये है कि यहाँ कोई उस तरह रहे और वो मकसद पूरा करे जिस मकसद के लिए अल्लाह तबारक व तआला ने उसको पैदा किया है। लेकिन इंसान को अल्लाह ताला ने किस मकसद के लिए पैदा किया है उसको बयान किया गया है, वमा खलक़तुल जिन्ना वल इंसा इल्ला लियअबुदून, कि हमने इंसान को और जिन्नों को इबादत के लिए पैदा किया है। और फिर इंसान के माने में मोहब्बत भी है, तो जब अल्लाह ताला की इबादत भी करे और मखलूक खुदा से वो मोहब्बत भी करे, वो अपने फ़राइज़ भी अंजाम दे और किसी से उलझे भी ना, और मोहब्बत की निगाह से हर एक को देखे, तो वो इंसान जो है वो असल इंसानियत पर अपने असल मकाम पर है। क्योंकि सूरत हाल यहाँ जाके ख़राब होती है कि जब कोई शख्स ख़ुद इबादत करता है या नेक काम करता है तो वो साथ साथ दूसरों पर तनकीद करता है और बेलाग तनकीद करके अपना नुक्ता नज़र उस पर मुसल्लत करके एक फसाद बर्पा करता है, और ये इंसान फिर अपने उस मकाम से गिर जाता है। जी लेकिन जब कोई शख्स इंसान कामिल जो सरदार अंबिया रसूलुल्लाह अलैहि वसल्लम की ज़ात है, आप उनके हयात तय्यबा को देखें, चूँकि इंसान कामिल से ही असल इंसानियत मालूम होती है कि वो जब इस्लाम फैलाने के लिए दावत देते हैं मक्का की सरज़मीन पर, तो आपको जादूगर भी कहा गया है, आपको दीवाना भी कहा गया है, आपके रास्ते में कांटे बिछाए गए हैं, आपके सर पर कूड़ा फेंका गया है, बालत सजदा ऊँट की ओजली आपके सर मुबारक पर डाली गई है, लेकिन आप किसी से उलझे भी नहीं हैं और अपना काम भी जारी रखा है। आपने रात के पिछले पहर में उठकर आप आंसू बहा बहा कर दुआएं भी करते रहे हैं उन्हीं के लिए, और अकाज़ के मेलों में जाकर, अकाज़ के और जुल्मजाज और जुल्मजिन्ने की जो बड़ी बड़ी मंडियाँ और मेले होते थे, जहाँ पर दुनिया की हर ख़राबी होती थी और हर बेहयाई भी वहाँ पर होती थी, लेकिन कलमा हक़ कहने के लिए सरकार दो आलम अलैहिस्सलाम वहाँ पर भी गए हैं और किसी से नाराज़ भी नहीं हुए, किसी से उलझे भी नहीं हुए। तो आपने देखा होगा कि आपने यानी उन अखलाक का यानी अखलाक हसना का इजहार जब अरब के रेगज़ारों पर किया है तो दुनिया सिमट कर आपके कदमों में आ गई है। क्या काले और क्या गोरे, क्या अमीर और क्या गरीब, मिसाल पेश की आप, क्या शाह हो क्या गदा, तो सब आपके कदमों में आ गए हैं। तो ये असल इंसानियत तो ये है, असल इंसानियत ही है। मैं आपकी तरफ आता हूँ जी, मैं शाह साहब की तरफ चलता हूँ। शाह साहब, आप अपने हलके में अफ्तारियाँ वगैरह अटेंड करते हैं लोगों की या दावत करते हैं? पिछले मैं यहाँ रमज़ान की बात हो रही थी, पिछले साल हमारा इलेक्शन था जी और जी, वो भी रमज़ान के बाद था। अच्छा। सरदार साहब और हम तकरीबन मिलते जुलते एरिया में रहते हैं और वो हमारे यहाँ दूर दूर तक ऊपर जाना पड़ता है पहाड़ी में, हाँ जी, पैदल और पैदल और वो सरदार साहब मानसेरा से हैं आप? जी जी माशाल्लाह। तो वो मैं हवेलियाँ से हूँ जी, मेरी पैदाइश हवेलियाँ की। हाँ जी, एक एरिया, तो वो जो हम सारे वो पहाड़ी वोट बैठे मांगने हुए जाते हैं तो रमज़ान रोज़े की हालत में कैंपेन करते हुए लोगों के पास जाना, रोजे की हालत में, रोज़े की हालत में पैदल और चढ़ाई चढ़ चढ़ के। के अल्लाह अल्लाह। मुझे भी याद नहीं, जैसे ये कह रहे थे बातिन फारूकी साहब के, मुझे याद नहीं मैंने ज़िंदगी में कभी रोज़ा छोड़ा हो, लेकिन माशाल्लाह। वो वक्त ऐसा होता है कि उस रमज़ान में जब इतनी चढ़ाई चढ़ के जाते हैं हाँ जी, तो सोचते थे कि चलें जी कल का रोज़ा छोड़ेंगे, लेकिन जैसे ही इफ्तारी का वक्त आता था, हाय इफ्तारी हाय। के बाद एक इफ्तारी अजीब- के बाद फिर ताज़ा दम होके कहते नहीं नहीं रोज़ा हिम्मत नहीं आती यही छोड़ना। होता था। ये बचपन में होता था, हम भी कहते थे बहुत हो गए जी, अब एक दो गैप मारेंगे, लेकिन नहीं होता था। नहीं होता तो ये अल्लाह हिम्मत देता है जी, अफ्तारी के बाद एक नई ताकत आती है। वो अब कल कहते के हैं लिए मैंने फिर सुबह तैयार, तक नहीं। कल के दूसरे दिन के लिए फिर तैयार हो तो जाते हैं। अभी जो पिछले दिनों में ये जितने रमज़ान, आज 12वां है माशाल्लाह, तो कोई अफ्तारी, कोई डिनर, इफ्तारी कोई सिलसिला चलता रहता है जी, चलता रहता है। गाँव सिलसिला चलता रहता है, दोस्त अहबाब मिलते हैं, बैठते हैं। अच्छा। अभी हमारा बजट सेशन शुरू होने वाला है, उसके बाद ईद से कबल हम वापस चले जाएंगे, तो वहाँ पे फिर इफ्तारी भी होगी और ईद भी इकट्ठे मनाएंगे सारे। तो हल्के वाले आपसे खुश हैं अभी जब तक आप तो जाते हैं हल्के में? अभी तक तो खुश है, अभी तक खुश हैं? कल का अल्लाह ही जानता है, अभी तक खुश है।
ابھی تک خوش ہے۔ اچھا ماشاءاللہ. ہاں جی آپ کے بچے آپ سے خوش ہیں؟ اللہ کے فضل سے ماشاءاللہ جی. آپ ابھی بتا رہے تھے مجھے بریک میں تو 2 بیٹیاں ماشاءاللہ ڈاکٹر بننے والی ہیں. بس ایک 5-6 مہینے بعد بن جائے گی، ایک 3rd ایئر میں ماشاءاللہ 3rd ایئر میں. اور بیٹا کیپٹن بننے والا اس اگست میں، ابھی لیفٹیننٹ ہے نا. اور لیفٹیننٹ 2 ماشاءاللہ. بیٹیاں اور 1 بیٹا ہے. ایک بیٹی ایم فل کر رہی ہے، ایم فل کر رہی ہے. 3 بیٹیاں 2 بیٹے. میں بیٹا ایسے ہی نہیں کہتا کہ یہ ان کی عمر مجھ سے ڈبل ہے. نہیں ماشاءاللہ ماشاءاللہ. میرا بیٹا تو ماشاءاللہ مطلب اس کا شوق تھا آرمی میں جانے کا. 8 کیولری اس کی آرمڈ کور ہے. لیفٹیننٹ سعد فاروقی صاحب ماشاءاللہ پیرا ٹروپر بھی ہے، جہاز جمپیں بھی لگائی ہیں اس نے شوق سے. ماشاءاللہ. تو شوبز کی طرف کسی کا انٹرسٹ نہیں نہیں میں تو مطلب اچھی بات نہیں ہے، سب اتنے اچھے عہدوں پہ لگے ہوئے ہیں. چھوٹا بیٹا میرا بڑی بات ہے باطن بھائی. مطلب یہ کوئی چھوٹی بات نہیں ہے کہ اس فیلڈ میں رہ کے اس میں کوئی انکم بھی اتنی پکی نہیں ہے جی ہاں کہ آج ہے کل نہیں ہے. اور کئی بہت سارے حالات آپ نے آرٹسٹوں کو دیکھے ہوں گے اور آپ نے اپنے بچوں کی اتنی اچھی پرورش کی ہے. میں اپنی بہن کو بھی سلام پیش کرتا ہوں جنہوں نے آپ کے بچوں کی اتنی اچھی پرورش کی ہے. آپ نے ان حالات میں اپنے بچوں کو ایسی پوسٹ پہ بٹھا دی ہے. اللہ تعالیٰ آپ کو بہت ان کی خوشیاں دکھائے، آپ سلامت رہیں اور وہ پاکستان کا نام روشن کریں. میں ایک بات کرنا چاہوں گا. مجھے ایک بزرگ نے بات کی تھی اٹک دریا پہ. ایسے ہی ہم چھوٹے وہ قد کے ہمارے شہزادہ غفار صاحب، شہزادہ غفار آرٹسٹ ہیں ہمارے جی. تو اٹک میں رات کے 3 بجے کہنے لگے چائے پینی ہے. تو اب ظاہر ہے حکم تھا اس کا. 3 بجے جب ہم گئے تو وہ بزرگ بیٹھے تھے، ایسے گندے سے کپڑے پہنے تھے. وہ سیدھا ان کے پاس چلا گیا. میں ذرا ادھر بیٹھ گیا. اچھا. اس نے ان کو اردو میں کچھ کہا، وہ بزرگ کچھ سمجھے نا. تو مجھے کہتے ہیں بھائی پشتو میں اس کو سمجھاؤ. وہ پٹھان تو میں چونکہ مادری زبان میری پشتو ہے. تو میں نے کہا جی یہ کہہ رہا ہے کہ میرے لیے دعا کریں. تو کہہ رہے دعا تو اسی وقت میرے دل سے نکل گئی تھی، یہ سب کو چھوڑ کر میرے پاس آ گیا تھا. میں نے کہا جی کوئی بات بتائیں، جو بات بتانا چاہ رہا ہوں ناظرین کی. انہوں نے کہا جب آپ لوگوں کی خدمت مطلب بہن بھائی کی مدد کرتے ہیں تو آپ بہن بھائی کو خوش کرنا چاہتے ہیں، اللہ کو خوش کرنا نہیں چاہتے. کیا کروں، مجبوری ہے، بہن ہے کرنا پڑتا ہے، بھائی ہے کرنا پڑتا ہے. دوست کی جب آپ خدمت کرتے ہیں یا ہیلپ کرتے ہیں تو مقصد اللہ کو راضی کرنا نہیں ہے، دوست کو خوش. کیا کروں، دوست ہے کرنا پڑتا ہے یار. کہتا ہے اگر اللہ کو راضی کرنا ہے تو راہ چلتے بندے کی مدد کرو جس سے آپ کا رشتہ نہ ہو، جس سے آپ کا کوئی گلہ نہ ہو، جس سے آپ کی کل ملاقات نہ ہو. تو اس کی مدد کرو تو وہ رضائے الہی ہے. وہ اس لیے کر رہا ہے تو کہ وہ اللہ کا بندہ ہے. تو کوشش یہ کرو کہ اس کی زیادہ محبت کرو اور اس کی خدمت کرو. لیکن یہاں بزرگ ہیں، انہوں نے بڑی اچھی بات کی ہے. لیکن اول خیش بات درویش، آپ نے پہلے اپنے بہن بھائیوں کو بھی دیکھا. وہ کہہ رہے ہیں بات آپ سمجھے نہیں کہ آپ جب اس کی کرتے ہیں تو مقصد اللہ کو راضی کرنا نہیں ہوتا. کہتے ہیں یار بہن ہے کیا کروں. اگر تو آپ یہ یعنی اللہ کو راضی کرنا ہے، اللہ کو راضی کرنا، اللہ راضی ادھر سے بھی ہوتا ہے، ادھر سے بھی ہوتا ہے، ادھر سے بھی ہوتا ہے اور ادھر سے زیادہ ہوتا ہے. لیکن وہ بابا جی ہیں، ان کی بات بھی غلط نہیں ہے. ایک بات انہوں نے صحیح چلتے کہ جب آپ مدد کریں گے تو اس میں آپ کا گلہ نہیں ہے. اچھا شاہ صاحب کا مجھے پتہ چلا ہے کہ شاہ صاحب نے جلدی جانا ہے تو میں ان سے ایک آدھ بات اور کر لوں. ماشاءاللہ ان کے بچوں کی بات ہو رہی ہے. آپ کے بیٹے بھی ماشاءاللہ بنڈی سے؟ میری 4 بیٹیاں 1 بیٹا ہے. اچھا ماشاءاللہ. تو 3 بیٹیاں جو ہیں انہوں نے ماسٹرز کیا ہوا ہے MBA، تینوں ملک سے باہر ہیں، شادی شدہ ہیں. اچھا ماشاءاللہ. ایک بیٹا ہے جو MLA ہے میرے ساتھ، اسمبلی میں ممبر ہے. اور ایک اس سے چھوٹی بیٹی ہے جو ابھی گریجویشن سے فارغ ہوئی ہے. بڑی بات ہے جی. مطلب دو لوگ آپ خدمت میں لگے ہوئے ہیں. سیاست خدمت، سیاست ہے ہی خدمت، سیاست ہے ہی خدمت. یہ صدار صاحب یہاں بیٹھے ہوئے نا، ان سے پوچھیں یہ ووٹ نہ بھی مانگے تو لوگ ان کو ووٹ دیتے ہیں. یہ ہوئی نا خدمت، اصل خدمت ہی ہے. جی سردار صاحب، آپ ووٹ کے لیے آپ کو اب آپ نے اتنی محنت کر دی ہے، لوگوں پہ آپ پہ اتنا اعتبار آ گیا ہے کہ اب آپ اگر ووٹ نہ بھی مانگے تو وہ آپ ہی کو دیتے ہیں. نہیں یہ لوگ اچھے ہیں، وہ نہیں لوگ نہیں سر، آپ اچھے ہیں تو لوگ آپ کو ووٹ دے رہے ہیں. جی اصل میں اخلاص ہو، جی اخلاص ہو، اخلاص سے کسی کام کیا جائے تو وہاں سے بھی محبت ملتی ہے. کیا بات. اور الحمدللہ کہ میں 79 سے الیکشن لڑ رہا ہوں اور اس وقت سے لے کر ابھی تقریباً سارے الیکشن لڑے میں نے. اچھا. اور لوگوں نے اعتماد کیا ہے. جی چوتھی دفعہ ہمیشہ اعتماد کیا. ہمیشہ درمیان میں 1-2 الیکشن میں نہیں بھی جیت سکا تھا، لیکن میں چوتھی دفعہ میں نئے بنا ہوں. لیکن آپ کے جو ووٹر تھے وہ اتنی تعداد رہتی تھی، بلکہ اس سے بڑھتی تھی. یہ بات یہ شاید بیان نہ کریں
एक बार ये इलेक्शन नहीं लड़े तो इनके बेटे को इलेक्शन लड़ना दो पड़ा, दफा वो मेरा भी बेटा जीत। इलेक्शन, अच्छा वो भी जीत गई। अच्छा दो जाहिर दफा है, बल्कि मेरा बेटा लेकिन दो खून तो दफा फिर मैंने- खून नहीं होता है ना, जब आप पे एतबार कर रहे हैं लोग तो आपके बेटे बच्चों पे भी करेंगे, जाहिर है। जाहिर है। जी अल्हम्दुलिल्लाह। माशाल्लाह। 2002 में भी मेरा बेटा था जो अच्छा। कि मैं नए बना, फिर मिनिस्टर 2008 में भी वो दोबारा इलेक्शन हुए, 2013 तक वही था और मैं फिर 2013 में आया हूँ। पहले 90 से मैं यानी 90, आप 93 वहाँ आपकी पार्टी को वोट नहीं मिलता, आपको मिलता है। देखो पार्टी को भी मिलता है, पार्टी का भी वोट पार्टी का होता भी है, होगा अपना भी कुछ, होता है। लेकिन ज़ाती जो है ना आपकी जो काम करने की जो आदत जो मुझे शाह साहब बता रहे हैं, मुझे यही लगता है कि वहाँ वोट जो है वो आपका है। असल में मेरा आवाम से ताल्लुक है, अवामी आदमी हूँ बस। और सब लोगों से मेरा मिलना जुलना, आप जहाँ भी राब्ता होंगे ये वोट रहता है। आपका ही होगा। बहुत मुश्किल शोबा है दुनिया में, इससे मुश्किल पाकिस्तान में। पाकिस्तान में मुश्किल अभी हमारे आर्टिस्टों ये के बात इलेक्शन सही हुए है। ना, सामने इलेक्शन के। वो तो लोग मुझसे भी नाराज़ हो गए। मैंने एक क्लिप भेजा कि अपने दोस्त के कहने पे, तो सारे मुझसे नाराज़ हो गए, तुमने ये क्यों कहा? मैं कह रहा हूँ अब सारे मेरे दोस्त हैं। ये अब देखिए, मैंने 2 ग्रुप सर बने हुए थे। जी मुझे एक ग्रुप से फ़ोन गया कि यार सारे आपके दोस्त हैं, हम भी जो लड़ रहे हैं, जो हमारे सामने भी हैं, तो आप क्या कहेंगे? मैंने क्या कहना है? कहना जी आप कहते हैं जी आप इनका साथ दें। तो दूसरा ग्रुप मेरे खिलाफ हो गया, मेरे और इन्हें पता भी नहीं था कि दूसरा ग्रुप है कौन सा। और एक ग्रुप मेरा था, एक ग्रुप मेरा था, एक दूसरे हमारे दोस्त हैं उसका। जाहिर। तो अब हमारे 1000 वोटर, पूरे डिवीज़न का इलेक्शन था, 1000 वोटर, तो 610 ने मतलब वो की इलेक्शन में हिस्सा लिया। हम 3 वोटों से जीते, अच्छा 3 वोटों से, ठीक है ना। और उस दौरान जो मिजाज के खिलाफ हमें हरकत करनी पड़ती थी, अच्छा वो बड़ी तकलीफ दे होती थी। कह रहे सियासी बातें करनी पड़ती थी ना। अब हम सियासी लोग तो हैं नहीं, हम तो सीधे सीधे लोग थे। आपको किसने तो कहा था? आप जीतने वाले में हो ना? सर जी, हाँ, जीतने वालों में हम हो? जीतने वालों में ना। अच्छा, तो मतलब मैंने आपके हक में बोला आपने था। हमारे हक चलो में। शुक्र है। शाह साहब से मैं पूछना आप चाह भी रही थी वोटर क्योंकि आपने चले जाना है, कौन सी वो एक चीज़ है जो हम अपने आप में हमें चाहिए कि हम जल्द से जल्द बदल दें सब? मैं अपने अंदर, अपने अंदर दूसरों में तो मैं चाहूंगा जी वो भी बदल जाए, वो भी बदल जाए, मैं ना बदलूं। सिर्फ झूठ बोलना छोड़ दें, क्या बात। सिर्फ झूठ बोल। सिर्फ झूठ बोलना छोड़ दें, सच्ची बात कर दें, खरी बात कर दें। एक वक्त के लिए वो नाराज़ होगा, एक लम्हे के लिए नाराज़ होगा, शाम को उसको एहसास होगा कि नहीं ये लेकिन ये सियासतदान के लिए मुमकिन है? मुमकिन है। मैं तो यही करता हूँ, मुमकिन है। नहीं, कुछ लोग तो हैं, कुछ लोग मुमकिन तो है, हैं, जैसे मैं तो यही सरदार करता साहब हूँ। हैं, आप हैं, लोग आप पे मुझे भी एतमाद 5 करते हैं। और बार लोग आप असेंबली लोगों में से हो गए। प्यार करते हैं। मैं भी 5 बार असेंबली में हूँ और मेरा बेटा भी इसी तरह है। लेकिन असल बात ये है कि जो हम तकरीरें और जो टीवी पे देखते हैं, बयान कुछ होते हैं, बाद में कुछ होते हैं। असल में हमें सच बोलना चाहिए, जो कह दें वो करके दिखाना चाहिए। चलें जी, बहुत शुक्रिया। अब शायद आपने चले जाना है अभी। चल, आपका बहुत बहुत शुक्रिया जी, बहुत आप शुक्रिया। आए। सरदार साहब हमारे साथ हैं, बातन हैं। हैं सादत रमज़ान और हमारे मेहमान यहाँ पर मौजूद हैं और अलामा हजरात भी यहाँ मौजूद हैं। अच्छा, मैं शाह गुलाम कादर साहब जा चुके हैं, ज़ाहिर है जी उन्होंने वो जाना जा था। चुके हैं। मैं सरदार साहब से कुछ पूछना चाह रही थी कि क्या कानून साजी कहाँ तक पहुँची, आइंदा साल हज ज़ायरीन के लिए क्या चीज़ें नहीं आ रही हैं पैकेज। क्या? क्योंकि मैंने जब हम वहाँ गए थे, कुछ बुज़ुर्ग लोगों को मैंने बहुत अच्छे मतलब बिल्कुल बेआसरा देखा है। उनके लिए क्या वो जो किया जा रहा है? बड़ी कुछ उम्र के लोग जाते रसीदा हैं ना, लोग होते हैं वहाँ सरदार पर। साहब बड़ी उम्र के लोग जब यहाँ से जाते हैं ना, वो कहीं ना कहीं बिछड़ जाते हैं। तो 2-3 मुझे पाकिस्तानी ऐसे मिले जो बहुत ज़ईफ़ल उम्र थे, मियाँ बीवी थे, 2 या 3 लोग थे, अलग अलग मिले। तो वो बिछड़ जाते हैं, उनको वहाँ मिलाना और उनके लिए कोई उनके बड़ा लिए कोई खास करें। तरबियत जी होनी चाहिए, क्या होना नहीं, चाहिए? हमने अल्हम्दुलिल्लाह जब से ये हमारी हुकूमत आई है नवाज शरीफ साहब की 2013 के बाद, हर साल में मज़ीद बेहतरी आती रही है। और जिस तरह आपने कहा कि जो लोग वहाँ पर बुज़ुर्ग लोग हैं, उनकी खिदमत के लिए हम मुआवनीन भेजते हैं यहाँ से, बाकायदा उनका ख्याल रखते हैं और उसके साथ उनको जो ज़्यादातर अगर बहुत एजड है, मसलन इस्तफ़ा 90 साल से ज़्यादा जो लोग, तकरीबन 197 लोग जा रहे हैं, जी जी जी, उनके साथ एक अटेंडेंस हमने उनके साथ भेजा है। अच्छा, एक भेजा है। यहाँ एक भेजा वो ताकि- सरकारी खर्चे पे होगा। नहीं, वो उनके साथ होगा, जो उनका अपना होगा, जो ख्याल रखेगा। अच्छा, लेकिन आप इसको कहा जी हमने कि- एग्जाम किया है, इसमें कुरानंदाजी नहीं की, उसको ओके, बगैर ओके। कुरानंदाजी अगर के बड़ी उनको उम्र के भेजा। कोई लोग जा रहे हैं तो तो- उनकी फैमिली में से एक अटेंडेंट 90 साल से ऊपर के जो गए थे, 197 लोग, 394 लोगों को हमने एग्जाम किया है बैलेटिंग से।
اس سے ہٹ کر جو لوگ جاتے ہیں وہاں پر ہم تقریباً معاونین جو بھیجتے ہیں، آرم فورسز کے لوگ بھیجتے ہیں، پولیس کے، رینجرز کے، ایف سی کے، اس کے ساتھ میڈیکل مشن کے لوگ جو بھیجتے ہیں تو اس کی خدمت کے لیے، اور پھر اپنے سیزنل سٹاف بھیجتے ہیں ہم اپنی منسٹری کے، تقریباً 150 200 لوگ 250 لوگ وہ بھیجتے ہیں. تو یہ سارے لوگ ان کی خدمت کے لیے ہر بلڈنگ میں موجود ہوتے ہیں، ہر جو بس ہے اس کے ساتھ وہ موجود ہوتے ہیں. ٹرانسپورٹ ان کو بٹھانے میں، اترنے میں اگر کوئی تکلیف ہوتی ہے، ویل چیئر کی ضرورت ہوتی ہے، ویل چیئر ان کو پرووائڈ کی جاتی ہے. اور وہاں یعنی الحمدللہ میں تو یہ کہہ سکتا ہوں کہ 2016 کا جو ہمارا حج آپریشن تھا وہ مثالی حج آپریشن تھا. بڑا اچھا اور ہر لحاظ سے، کھانے پینے کے لحاظ سے ان کا انتظام ہے، اندر بلڈنگوں کے اندر ان کو سرو کیا جاتا ہے، اور اس کے ساتھ ہی ٹرانسپورٹ راؤنڈ دی کلاک اویلیبل ہے. جہاں رہائش ہے وہاں سے بیت اللہ شریف میں جانے، حرم شریف تک آنے جانے کے لیے بالکل انہیں کسی وقت بھی وہ جانا چاہیں وہ جا سکتے ہیں. اور اسی طریقے سے ایئرپورٹ سے لے کر ان کے سامان وغیرہ اس کا وہاں پر انتظام کیا. وہاں ایئرپورٹ پہ بھی بڑے لوگ نا بڑا مسئلہ ہاں بڑا مسئلہ ہوتا تھا، لیکن اس سال ہم نے سینئر سٹیزنز ہوتے ہیں نا، سینئر سٹیزن کا ہم نے وہاں پر جو اپنے جو لوگ جو سیزنل سٹاف ہم بھیجتے ہیں وہاں ایئرپورٹ پر بھی ڈیوٹی لگائی جاتی ہے تاکہ ان کا سامان، ان کی گاڑی. لیکن وہ میں نے دیکھا ہے کہ ہمارے جو وہاں سٹاف ہوتا ہے پی آئی اے کا وہ بہت ہیلپ آؤٹ کرتا ہے، بہت پی آئی اے کا ہیلپ آؤٹ کرتا ہے. ہماری منسٹری کے لوگ اس میں یہاں شامل ہوتے ہیں، ہماری جو آرم فورسز کو. اچھا یہ تو ہو گیا سرکاری طور پہ. جی الحمدللہ 2 دفعہ ہم عمرہ کرنے بھی گئے ہیں، ہم حج بھی کر کے آئے ہیں ماشاءاللہ. لیکن میں نے یہ دیکھا ہے، اور اس کے علاوہ جو دوست یار جاتے ہیں، آپ تو سرکاری طور پہ ماشاءاللہ سسٹم ٹھیک ہو گیا. یہ جو پرائیویٹ لوگ بھیجتے ہیں وہ یہاں کہتے کچھ ہیں وہاں کرتے کچھ ہیں. ان کا ذرا سختی سے نوٹس لیں، وہ لوگوں کو بہت تنگ کرتے ہیں نا. اس کی ہم مانیٹرنگ کرتے ہیں باقاعدہ، منسٹری کے ہم ٹیمیں بھیجتے ہیں، ہر کمپنی کے جو لوگوں سے جا کر ملتے ہیں وہ اس کی کمپلین نوٹ کرتے ہیں. اور اس کمیٹی کو ہم نے اختیار دیے ہوئے ہیں کہ موقع پر ان کو اختیار ہیں کہ وہ ان کی جو شکایت ہے اس کا ازالہ فوری طور پر کریں. اگر کسی کو ٹرانسپورٹ کی اگر کمپلین ہے وہ اس کا وہاں ازالہ کریں، کھانے کا اگر ہے وہیں پر کریں. نہیں تو اور فائن بھی کیا جاتا ہے. ساری چیزیں وہ جو بھیجنے والے ہیں یہاں سے ان کے خلاف کوئی نوٹس انہیں سے کرتے ہیں نا، ان سے کمپنسیٹ کراتے ہیں موقع پر. پہلے یہ ہوتا تھا کہ وہاں کمپلین نوٹ کی جاتی تھی، واپس آتے تھے یہاں ایک سی ڈی سی کی کمیٹی میں ان دونوں کو بلایا جاتا ہے. ہم جب سے ہم نے کہا یہ نہیں ہے، جو کمیٹی جائے گی مانیٹرنگ کرے گی وہیں پر اس کا یعنی وہ کمپنسیٹ کرے گی حاجی کو، جو تکلیف ہے وہاں دور کی جائے گی. یہ نہیں ہوگا کہ وہاں اس کے بعد واپس آج. ہمارے ساتھ حج پہ کیا ہوا کہ ہم یہ ہمارا گروپ جاتا ہے آرٹسٹوں کا. جی ہم نے ان سے بات کی، یہ کہتی ہیں جی کہ اللہ نے دیا ہوا ہے تو اللہ نے دیا تو حج بھی اچھا والا کرنا ہے. آپ کا اچھا کپڑے پہنتے ہیں، ہم مہنگی چیزیں لیتے ہیں، تو ہم سب سے اچھا انہوں نے کہا جی اچھا پیکج کیا ہے، ہم مختصر کرتے ہیں. اچھا پیکج ہمیں دے دیا اور جا کے ٹھہرایا انہی کے ساتھ جو جن کا نیچے والا پیکج تھا ہمارا بھی وہی. یہاں سے بات کر کے وہاں گیا، وہاں وہ بندہ غائب ہو گیا. ہمیں غصہ بھی آیا، لیکن ہم نے یہ دیکھا کہ وہاں غصہ نہیں کرنا، آپ نے حج کرنا ہے. ہم نے برداشت کر کے وہاں حج کیا. اور آخری دن میں نے کہا کہ میں تمہیں پاکستان جا کے چھوڑوں گا نہیں. اچھا میں تمہیں وہاں جا کے میں تمہارا لائسنس کینسل کرواؤں گا. تم نے پیسے ہم سے یہ کون سی سال میں ہوا تھا؟ وہ یہ 12 میں آپ سے پہلے. اچھا 12-10 کی بڑی. اب جیسے ہی حج ختم ہوا، آنے کا وقت ہوا، وہ دونوں بھائی ہمارے پیروں میں. اچھا انہیں پتا تھا انہوں نے جا کے وہ کر دیا. تو ایسے لوگوں کے لیے ایک بڑا سخت نوٹس ہونا چاہیے جو لوگوں کو تنگ کرتے ہیں. بالکل ہماری طرف سے سختی سے ہدایات ہے جی کہ حاجی کے مسئلے میں کوئی کمپرومائز نہیں کسی کے ساتھ. جی اگر جب تک حاجی لکھ کر نہ دے کہ ہاں میں مطمئن ہوں، باقاعدہ وہ واپس آتے ہیں، ہم ایک کوسچنئر ڈسٹریبیوٹ کرتے ہیں کہ وہ ہر حاجی آپ نے اس پر لکھتا ہے کہ کیسی سروس رہی، اس کی خدمت کیسی رہی، اور جس کمپنی نے جو اس کے ساتھ ایگریمنٹ کیا تھا آیا اس ایگریمنٹ کے مطابق انہوں نے سروس پرووائڈ کی ہے. اگر وہ مطمئن ہے تو ٹھیک ہے، نہیں پھر اس کمپنی کے خلاف ہم کارروائی کرتے ہیں. یہ بہت اچھی بات ہے، بڑی اچھی بات ہے. جی بشارت صاحب کی طرف چلتے ہیں. جی آپ کوئی سوال پوچھنا چاہ رہے تھے بشارت صاحب سے؟ اب ہمیں اسلام کیا درس دیتا ہے انسانیت کی؟ ایک تو ایسے ایک سرسری بات ہوئی ہے جی انسانیت کیا ہے، اب اسلام کیا کہتا ہے؟ اسلام وہ پاکیزہ دین ہے کہ جس کا درس ہے ہی سارے کا سارا انسانیت کا. جی رسالت مآب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جو ہیں وہ رحمۃ للعالمین بن کر آئے ہیں. اب جب رحمۃ للعالمین بن کر تشریف لائے اس دنیا کے اندر تو
اس عالمین کے اندر جو چیز موجود ہے وہاں تک آپ کی رحمت ہے. اللہ. اچھا اب جو انسانیت کا درس آپ اس اندازہ لگا سکتے ہیں کہ جس طرح کہ رسالت مآب صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ نیکی کرنے سے عمر بڑھتی ہے, نیکی کرنے سے زندگی بڑھتی ہے, عمر بڑھتی ہے, یعنی گھٹتی نہیں ہے. اب آپ دیکھیں کہ بڑا معروف واقعہ سارے جانتے ہیں کہ ایک مستور جو ہے, ایک وہ بڑھیا مائی, وہ کیا کر رہی ہے مثلا, وہ سرکار ختم مرتبت کو اذیت پہنچا رہی ہے. اب اسلام جو انسانیت کا درس دیتا ہے وہ انسانیت کا درس کیا, جب نہیں آئی تو پھر کیا کیا, مزاج پرسی کرنے کے لیے جب چلے گئے. پوچھنے چلے گئے. اب اس کا یہ کردار ہے. اب جو انسانیت کا اسلام کا درس ہے وہ یہ درس ہے, یہ درس ہے اسلامیت کا درس, یہ درس ہے. سبحان اللہ. اب کہتے ہیں کہ جو معروف مقولہ ہے کہ بندے پیدا ہوتے ہیں, آدمی پیدا ہوتے ہیں اور انسانیت جو ہے وہ ان مراحل سے گزر کر پائے تکمیل تک پہنچتی ہے. تہذیبی مراحل سے گزر کر پائے تکمیل تک پہنچ جائے, یعنی یہ نہیں ہوتا کہ انسانیت پیدا ہو جائے کسی میں. اب آپ دیکھیں کہ سارے انبیاء نے جو تبلیغ کی, جس طرح حضرت علی علیہ السلام کا بڑا معروف فرمان ہے کہ انسان جب تو دنیا میں آتا ہے تو رو رہا ہوتا ہے, باقی سارے ہنس رہے ہوتے ہیں. مطلب تیرا رونا اس بات کی دلیل ہے کہ تجھے زندگی ملی ہے تو باقی خوشی منا رہے ہیں. اب اس طرح اس دنیا کے اندر رہ کے کام کر. ایک تو وہ فرمان ہے نا کہ جب تو یہاں رہے تو لوگ ملاقات کی خواہش کریں, چلا جائے تو تجھ پر آنسو بہائیں. دوسرا امام فرماتے ہیں کہ اس طرح رہ کہ جس وقت تو دنیا میں آتا ہے تو لوگ اس وقت ہنس رہے ہوتے ہیں, تو رو رہا ہوتا ہے وہ ہنس رہے ہوتے ہیں. اور ایسے کام کر کے دنیا کے اندر جا کہ جس وقت تو جائے تو مسکرا رہا اور لوگ رو رہے ہو. یہ ہے انسانیت, یہ ہے انسانیت. اب دیکھیں یہ ایسا رکھ بین کھلون فقیرہ, کیا ہے وہ شعر, تو ہوے دے لوکاں ہسن لوکی ٹر جاویں تے رون لوگی, ایسا رکھ. ابھی پہلا مصرع یاد نہیں آ رہا. اب ایک مطلب آپ دیکھیں یہ پوری انسانیت کے لیے امام حسین علیہ السلام محسن انسانیت. اب آپ دیکھیں کربلا کے میدان میں جس وقت امام حسین علیہ السلام کے لاشوں کو پامال کر دیا گیا نا, سفر کرتے ہوئے جس وقت قافلہ کربلا سے کوفہ اور کوفہ سے روانہ ہو کے شام جا رہا ہے, اسی دوران سوال کرنے والے نے سوال کر دیا. اب جب سوالی نے سوال کیا امام زین العابدین علیہ السلام پہ, کہا کہ آپ کے بابا کی لاش پامال ہوئی ہے کربلا میں. امام زین رونے لگے کہ جوان بیٹا ساتھ ہو, باپ کی لاش پامال ہو گئی ہو, بھائیوں کے لاشیں پامال ہو گئے ہوں, خانوادہ عصمت و طہارت قید ہو کے ساتھ جا رہا ہو. اب اس نے کہا کہ میں نے ایک سوال کرنا ہے جس کے لیے میں آپ سے پوچھا ہے. کہا کہ آپ بنی ہاشم کی کیفیت یہ ہے کہ آپ ہمیشہ زخم جو کھاتے ہیں وہ سینے پہ کھاتے ہیں. آپ کبھی پشت پہ آپ نے زخم نہیں کھایا, سینے پہ زخم لگتے ہیں. لیکن لاشا پامال کرتے ہوئے کہتا ہے کہ میں ساتھ ہوں اور میں نے دیکھا کہ آپ کی بابا کی پشت پہ زخم ہے. کہا میں رکا ہوں یہ دیکھنے کے لیے. اس وقت امام زین العابدین علیہ السلام کا گریہ مزید زیادہ ہوا. امام نے فرمایا کہ وہ زخم اس وجہ سے نہیں تھا جو کربلا میں میرے بابا نے, یوں تو زخموں کا صاحب نہیں, پورے امام نے اشارہ کیا کہ اتنی ناخن جتنی جگہ بچی نہیں ہے میرے بابا کے پورے جسم میں, لیکن وہ جو زخم تھا وہ میرے بابا رات کے اندھیرے میں ضرورت مند جو لوگ تھے ان کے لیے رات کے اندھیرے میں سامان اٹھا کے اپنی پاکیزہ پشت پر لوگوں کے گھروں تک پہنچاتے رہے. یہ زخم اس کا تھا. یہ ہے انسانیت. یہاں پر مذہب نہیں پوچھا جاتا, یہاں پر فرقہ نہیں پوچھا جاتا, یہاں پر مسلک جو ہے وہ نہیں پوچھا جاتا. اسلام بیسیکلی جو ہے وہ سارے کا سارا انسانیت کا دین ہے. ابھی آپ دیکھیں نا پوری دنیا کے اندر ہمارے یہاں پڑوس میں جو انڈیا اتنا بڑا ظلم کر رہا ہے, انسانیت پہ ظلم ہو رہا ہے. بالکل صحیح اور ہے. پوری یا مذہب کی بات نہیں, انسانیت کو کل کمار صاحب بھی یہی بات کر رہے تھے, انسانیت پہ مطلب موقع نہیں تھا. انسانیت وہاں پامال ہو رہی ہے, انسانیت وہاں پامال, یہاں انسانیت ہے. ہم آپ کے سارے مذہبی رسومات جو ہیں ہم کھلی آزادی دیتے ہیں, آپ کو تحفظ دیتے ہیں, تحفظ دیتے ہیں. یہ ہے انسانیت, وہاں انسانیت پامال ہو رہی ہے. میں کل بات اس پہ کرنے لگا تھا لیکن وہ چونکہ ٹائم کا مسئلہ ہوتا ہے. جی. اب وہاں انسانیت پامال ہو رہی ہے. ادھر مشرق وسطیٰ کے اندر آپ دیکھیں کہ وہاں پر اسرائیل وہ ظلم و ستم بپا کیے ہوئے, انسانیت سوز جو ہے وہ سلوک ہو رہا ہے. تو اب یہ سارے کا سارا اسلام جو ہے وہ پاکیزہ دین ہے. اس نے تو جنگل کے اندر پیدا ہونے والے درختوں کے حقوق بھی محفوظ کیے ہیں, بوٹیوں کے حقوق محفوظ کیے ہیں. جنگ کے اصول اس نے مرتب کیے ہیں کہ آپ نے عورتوں پہ حملہ نہیں کرنا, اپنے بچوں پہ نہیں کرنا, بیماروں پہ نہیں کرنا, لاچاروں پہ نہیں کرنا,
भागते हुए का जो आपने पीछा नहीं करना, आपने ये हथियार मसलन इस्तेमाल नहीं करने, तो जंगी असूल जो दे ये इंसानियत के असूल है सारे, ये इंसानियत, ये इंसानियत के असूल, इस्लामी इंसानियत के इस्लामी असूल हैं। इंसानियत, ये इस्लामी इंसानियत के असूल हैं। इस्लामी इंसानियत। वाह वाह क्या बात है। अच्छा जी, मुझे कवाली की तरफ जाना है, उससे पहले आप सरदार साहब आपसे और आपसे एक सवाल है कि ये जो अभी इस्लामाबाद में हुआ है एक वक्त में अजान, पूरी दुनिया में कैसे होगी? पाकिस्तान पूरे में पाकिस्तान में कब- भी ऐसे कब? होने चाहिए ना? जी मैं इसके बड़ा लिए अच्छा इक़दाम। जी मैं इससे पहले मुफ्ती साहब बात करें, जी हमने एक छोटी सी ये कोशिश की, उलमाए कराम जिसमें मुफ्ती साहब भी थे, बाकी उलमाए कराम थे, इनकी एक कमेटी इन्होंने बना ली और उन्होंने खुद बैठकर ये तय किया अपनी फ़िक़्ह के लिहाज से सारी चीज़ें मिल बैठ कर सब ने, ये अहले सुन्नत वल जमात, अहले तशरीह और इसी तरह अहले हदीस सब ने मिलकर कि जी हम क्यों नहीं एक टाइम पर कर सकते हैं। अल्हम्दुलिल्लाह इन्होंने तकरीबन 5-6 महीने लगाए और 5-6 महीने लगे, 5-6 महीने लगे, क्योंकि उसमें काफ़ी मतलब मीटिंग्स हुई, बात हुई और जो लेकिन ये अकाबर और उलमाए कराम से मशवरा किया, सब मुतमईन है। ये सब मत एक जुमला कहने की इजाज़त सरदार साहब चाहूँगा। सरदार साहब चूँकि प्रोग्राम लाइव जा रहा है तो कौमियात से हमारा ताल्लुक़ है, एक चीज़ की गुजारिश साहब से ज़रूर करूँगा, वो ये कि नुमाइंदगी देते वक्त एक बात की कोशिश की जाए कि नुमाइंदगी जो है जिस मिल्लत की है उसको दी जाए, ये नहीं कि जो मंजूर नज़र लोग हैं उनको नुमाइंदगी दी जाए। हमने कई दफ़ा देखा कलदम लोग उसमें मौजूद हैं, दहशत गर्दों की सपोर्ट करने वाले लोग मौजूद होते हैं, बैरूनी इमदाद देने वाले लोग मौजूद होते हैं। बात ये ये है, इंतखाब करते बात वक्त- ये है, बात ये है जो नुमाइंदा उनसे उन्होंने जिसका नाम दिया हमने उसी को जी, रखा, बस हमने इस अपनी तरह तरफ से नहीं रखा। नुमाइंदा जो है कौम मैं इस पर अर्ज़ करना चाहता हूँ कि ये पूरे इस्लामाबाद के और रावलपिंडी के बहुत बड़ी मीटिंग बुलाई गई थी मजहबी उमूर में, तो सरदार साहब भी वहाँ मौजूद थे और सरदार साहब ने कहा था कि हमें कोई प्रेशर नहीं है, हमारा ये दिल चाहता है कि इस्लामाबाद में ऐसा हो, तो सब ने तायद की कि ऐसा होना चाहिए। फिर उन्हीं लोगों में से कमेटी बनाई गई और तमाम उलमा की तायद से वो कमेटी बनी है और अल्हम्दुलिल्लाह के पूरे 12 मीटिंगें हुई हमारी 6 माह में, और जो भी फ़िकी इख्तलाफात थे उन तमाम का लिहाज रखते हुए हमने एक टाइम टेबल मरतब किया है। और उसके पीछे मैं समझता हूँ कि सरदार साहब का जो खलूस था, असल में मोहब्बत थी, वो कार फरमा था। तो पाकिस्तान की तारीख़ का ये पहला वाक़या है कि तमाम उलमा ने मुत्तफ़िक़ तौर पर ये फ़ैसला किया है कि एक ही वक्त में अज़ान होगी और एक ही वक्त में फिर नमाज़ पढ़ेंगे। अगरचे उस पर अमल करते हुए भी काफ़ी हद तक कमी है, लेकिन बहुत बड़ी तादाद उस पर अमल भी कर रही है, अमल कर रही है, और बड़ी अच्छी बात। ये मेरे ख्याल से सरदार साहब वो पहली शख्सियत है जिन्होंने पाकिस्तान में ये कदम हम उठाया। इंशाल्लाह अच्छा, आप सरदार साहब पूरे मुल्क में इंशाल्लाह मुख्तलिफ शहरों में इस पर अमल करेंगे। अच्छा, एक काम और, अगर आप ये पूरे स्कूलों में आप इंग्लिश मीडियम हो, उर्दू मीडियम हो, अमेरिकन मीडियम हो, जो भी हो, इस्लामी कुरान पाक की तालीम अगर जी अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह के फजल करम से उसमें भी हम कामयाब हो गए, हो चुके हैं और वो बिल भी पास कर दिया है। तमाम जो स्कूल है, चाहे प्राइवेट स्कूल है या सरकारी स्कूल है, बिल्कुल 5वीं जमात तक कुरान नादरा के साथ और 12वीं जमात तक कुरान माने के साथ पढ़ाना ये लाजमी करार है। ये तो बड़ा, ये कौमी असम्बली से बिल पास हो गया और अभी इंशाल्लाह सेनेट से भी हो अल्लाह जाएगा। करे, अल्लाह पूरे करे ये इस पर अमल दरामद रहे और आने वाली हुकूमतें भी जो भी आए इस पर अमल करवाएं। और इसके बाद ये है कि इस्लामी तालीमात जो है ना, हमारे खुलफाए राशिदीन का जो चैप्टर है ना, वो बिल्कुल ख़त्म हो गया है और हमें हमारे बच्चों को नहीं पता कि हमारी बेस क्या है, उस पर भी काम की बड़ी सख्त ज़रूरत है। असल में निसाब पर हम काम कर रहे हैं। जी जी, और हमने एक उलमा मशाइख कौंसिल भी बनाई है जिसमें मुफ्ती साहब उसके भी मेंबर हैं, पूरी मुल्की सतह पर बनाई है। और उसमें एक सबसे पहला काम उन्होंने ये किया, एक नसाबी कमेटी उसकी बनाई। उस नसाब की कमेटी ने जितने भी है मदारस में जो निसाब पढ़ाया जाता है, पहले तो उसको देखा है कि उसको किस तरीके से एक यकसा बनाया जाए। जो इख्तलाफी चीज़ें थी उन्होंने खुद देखकर उन्होंने कहा ये हटा देते हैं, इख्तलाफी कोई थी भी नहीं, जो अगर जिस पर एतराज़ था उसको हटा दिया, जो मदारस जिन पे एतराज़ था उनको हटा दिया। निसाब में कोई रद्दोबदल आया है या कुछ? निसाब में रद्दोबदल, हाँ, जो सिफारिशात उन्होंने तैयार करके भेजी गवर्नमेंट को भेज दी, ये जो चीज़ें हमारे बच्चों को इस्लाम का, अपने नेशनल हीरोज़ का और अपने मुल्क की तारीख का पता होना चाहिए। ज़रूर बुनियादी चीज़ है। और क्योंकि हमारा मुल्क अल्हम्दुलिल्लाह इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान है, पहली चीज़ इस्लाम है, इस्लाम के नाम पर बना है और उसमें पाकिस्तान के हर जो शख्स जो मुसलमान है उसको अपने मुल्क का
अपनी तारीख का, खुलफाए राशिदीन का, कुरान और हदीस का, इस हवाले से ज़रूरी जो तालीम है निसाब में शामिल करें। निसाब में शामिल। बहुत शुक्रिया जी। बातन फारूकी बातन फारूकी साहब, हमें कवाली की तरफ जाना है। कवाली कितनी अच्छी लगती है, सुनते हैं आप? ज़ाहिर है सुनता हूँ। क्या सुनना पसंद करेंगे? वो माशाल्लाह उनकी आवाज़ की तरफ जा रहे हैं, करें आप बात। बड़ी खूबसूरत आवाज़ है और बड़ी सॉफ्ट भी है और मर्दानगी भी है और खुले गला है इनका माशाल्लाह। अच्छा, आपके फेवरेट कवाल कौन है? मेरे अजीज़ मियाँ। अजीज़ मियाँ हमारे मोहल्ले में भी रहते थे ना वहाँ, अजीज़ मियाँ कमाल सब इधर पिंडी में, तो वैसे भी उनसे मुलाकात थी माशाल्लाह। और हमारे वालिद साहब अल्लाह जन्नत से फरमाया मौलाना साहब थे। हाँ, इनके वालिद साहब एयरफोर्स के पहले खतीब थे मेरे वालिद साहब, तो वो एयरपोर्ट की मस्जिद के पाकिस्तान एयरफोर्स हाँ, चकवाला बेस, एयरफोर्स नूर खान बेस है ना यहाँ पर, वहाँ खतीब थे माशाल्लाह। आला थे। हाँ, छोटा भाई मेरा बैरिया टाउन का खतीब आला है। अच्छा माशाल्लाह। तो आपने कभी कोई नात वात पढ़ी कहीं? नात नहीं पढ़ी। तो मैं बता रहा था कि मेरे वालिद साहब जो थे ना, अजीज मियाँ कवाल साहब की बहुत तारीफ करते थे कि जी क्या तलफ़ुज़ है, इनका तलफ़ुज़ बहुत खूबसूरत है, फ़ारसी बहुत खूबसूरत है, इनकी मतलब जो कलाम है। तो वो मेरे वालिद साहब, मेरा तो इतना इल्म नहीं है, तो उनका चूँकि इल्म था तो वो बहुत तारीफ़ करते थे उनकी, अजीज़ मियाँ कवाल साहब की। तो उनका अंदाज़ भी माशाल्लाह एक जुदागाना अंदाज़ था, पसंद माशाल्लाह। अच्छा जी, कवाली की तरफ चलते हैं जी। अब उसके बाद अफ्तारी का टाइम भी नज़दीक है जी, नज़दीक और सरदार साहब आज हमारे साथ अफ्तारी नहीं करेंगे क्योंकि आपकी अफ्तारी कहीं और है, आपने जाना है। सरदार साहब बहुत अच्छा लगा, बहुत अच्छा और लगा, बहुत मज़ा आया, बड़ी अच्छी बातें हमने। आप जो तरक्की कर रहा है वो सारा हमारा मजहबी जो आप काम कर रहे हैं, सिस्टम ठीक कर रहे हैं, अल्लाह आपको इसका अजर दे। और ये जो है ये मुस्तकिल बुनियादों पे जो है आने वाली नस्लों को ये जो इल्म है ना ये पहुंचना चाहिए। और आप जैसे ही लोग आए जी जी। अच्छा जी, चलते हैं जी कवाली की तरफ। कौन सा कलाम सुना रहे हैं? इस करम का करूं शुक्र कैसे अदा। वाह वाह। मुझको हर गम से रब ने बरी कर दिया। इस करम का करूं शुक्र कैसे अदा, इस करम का करूं शुक्र कैसे अदा। गमे आशिकी से पहले मुझे कौन जानता था, गमे आशिकी से पहले मुझे कौन जानता, पहले मुझे कौन जानता था, पहले मुझे कौन जानता था, पहले मुझे कौन जानता था। गमे आशिकी से पहले मुझे कौन जानता था। तेरी जात ने बना दी मेरी जिंदगी फसाना, मैं शुक्र कैसे अदा, इस करम का करूं शुक्र कैसे अदा। जो करम मुझ पे मेरे नबी कर दिया, जो करम मुझ पे मेरे नबी कर दिया। मैं सजाता था सरकार की महफिलें, मैं सजाता था सरकार की महफिलें। मुझको हर गम से रब ने बरी कर
ताज़े किचन में मौजूद हैं और मनपसंद में अपनी मनपसंद डिश जो कि रेडी हो चुकी है, मैक्रोनीज विद वेजिटेबल्स। यस, वेजिटेबल मैक्रोनीज। वेजिटेबल मैक्रोनीज रेडी हैं हमारी। दुरे शहवार ने बड़ी अच्छी प्रेजेंटेशन भी आज तो ज़बरदस्त हुई है। ये दिखा दें ज़रा हमारा कैमरा। और अच्छा, ये इनकी स्पेशलिटी ये है कि आपके हाथ से कि ये ड्राई लगती हैं, तो ये मुझे थोड़ी जूसी जूसी लग रही है। अक्सर मैंने खाई है ना तो वो ड्राई ड्राई सी लगती है। वो उसका मज़ा नहीं आता वाकई। लेकिन इसका ये है कि इसमें मैंने जैसे अब टमाटो प्यूरी यूज़ की है, अच्छा, तो उस वजह से जो है ये ड्राई नहीं होगा, इसको ज़्यादा मतलब ओवर कुक नहीं किया। अच्छा, और आपके ड्रिंक में क्या चीज़ें हैं? ये देखा जाए तो एक तरह का नींबू पानी है, लेकिन ये है कि इसको मैंने मतलब डिफरेंट तरीके से बनाया है कि इसमें सोडा वाटर मैंने ऐड किया है, मिंट लीव्स ऐड किए हैं, और पानी ऐड नहीं किया? पानी बिल्कुल नहीं है इसमें। अच्छा, उसकी जगह शुगर है, आइस है, शुगर है इसमें, लेमन बहुत ज़्यादा है इसमें, तो ये बहुत ही ज़्यादा रिफ़्रेशिंग ड्रिंक है। अच्छा, जिस तरह का आजकल का मौसम और सब कुछ था, तो उस हिसाब से ये ड्रिंक बहुत रिफ़्रेशिंग है। आज तो वैसे इस्लामाबाद का मौसम भी बहुत अच्छा हुआ बहुत है, ज़्यादा, और इस बहुत। मौसम में ये इसको क्या कहेंगे? इसको आप सोडा वाटर भी कह सकते हैं, लेमन सोडा वाटर भी कह सकते हैं वैसे तो, विद मिंट। विद मिंट। अच्छा, तो ये अब हमारा ये रेडी हो चुका है मैक्रोनीज विद वेजिटेबल्स, और हम चलते हैं दस्तरखान पे तरफ। आ जाइए। जी, आज ये मैक्रोनीज बनाई हैं दुरे शहवार ने, वेजिटेबल मैक्रोनीज। ये क्या है जी? ड्रिंक कौन सी है? सोडा वाटर, मिंट सोडा वाटर, लेमन मिंट सोडा वाटर आया जी। और ये मैक्रोनीज है जी, हमारी शेफ हैं बड़ी अच्छी, ये इफ्तारी भी बनाती हैं। बातन साहब, आपने ये कभी पकड़े जरा। कुकिंग की घर में? क्या चीज़ बनाते हैं ज़रा आप बताएं। मुझे एक ऐसी चीज़ आती है, मैं अक्सर दोस्तों को बताता हूँ, परेशान हो जाते हैं। इफ्तिखार ठाकुर ने हमारे घर में वो खाया तो आज तक याद ही रखते हैं। अच्छा, आमलेट बनाते हैं, वालदा से सीखा था। आमलेट ऐसा बनाते हैं कि पता चलेगा फिश के पीसेस पड़े हुए हैं। फिश अच्छा। के पीसेस, फिश के पीसेस पड़े हुए। और खाने में टेस्ट कैसा होगा? टेस्ट मतलब आमलेट अंडे का ही होगा। अंडे का होगा, लेकिन उससे बेहतर होगा जो आप खाते हैं नॉर्मली। आम ऑमलेट से बेहतर टेस्ट बेहतर होगा। होगा। अच्छा, क्या क्या चीज़ें ऐड होती हैं उसमें? बिल्कुल सिंपल, सिर्फ उसका बनाने का स्टाइल, जैसे आप बनाते हैं ना उसको ऐसे करके एक रोटी सी बनाते हैं, उसके बाद इसको ऐसे कर दें, ऐसे रोल की कर तरह fold दें, कर जैसे एक बर्गर सा नहीं होता, जब ऐसे करके ऐसे 2-3 दफा प्रेस करें, उसको पीसीस कर देना, और उसको जब ऐसे करेंगे तो वो उसका जायका भी फिश के करीब होगा, फिश के करीब। अच्छा, ठीक है ना। और देखने फिश मसाला डालते होगे? नहीं कुछ भी ना डालें। नहीं। सर नहीं, आप बिल्कुल नहीं, हमें यकीन ही नहीं, हमें बना के खिलाए तो फिर हमें पता अच्छा, चले। दूसरा आलू बहुत अच्छे बनाता हूँ, और आलू के छिलके बहुत अच्छे बनाता हूँ। कैसी आलू बात के है? छिलके? वो देखा, पूछे मुझे शेफ से पूछे। आलू के छिलके भी बनते हैं दुरे शहवार? माइक लगा हुआ है आपको? आलू के छिलके बनते हैं? हाँ जी, हाँ जी। माइक लगा हुआ है। जो ताई है वो बनाती थी तो वो खाए जाते हैं? आलू के छिलके, और वाकई लोग खाते हैं। वो मैंने खुद आलू हैरान हुई, मैं फर्स्ट आलू टाइम को जब जरा उन्होंने सा बनाया। गाढ़े नहीं, काट करना। हमने आलू छिलके समेत तो खाया हुआ है, हाँ। छिलके पका के अब कभी मैं नहीं खाया। बताता हूँ आपको, आलू को जब आप छीलते हैं तो जरा सा गाढ़ा छीलेंगे, मोटा छील लें। साथ आलू ले आए। जरा सा। उसको फिर छोटे छोटे पीस बनाकर हाँ। आप तवे में उसको मतलब वो भूने। रोस्ट करें, भूनेंगे। ठीक है। फिर आप उसको खाएंगे तो आप कहेंगे यार ये हर वाकई खाने में बहुत ये टेस्टी होता होना है। चाहिए, इतना टेस्टी होता है। ये तो हमने वो जो पूरे आलू खानदारी। बच जाए वो फेंक दो। नहीं, आलू तो आप सालन बना लेना। अगले खाने के नहीं तो उस पे आयरन होता है, वो फौरन ब्लैक हो जाता है, काला हो जाता है। नहीं, कुछ भी नहीं होता। ये हमारे खानदारी में ये हमारी बहनों को उन टीचरों ने सिखाया था, उन्होंने घर में आप बनाया। मेरे ख्याल से पेशावर के ही हैं, तो ये पेशावर की आप जिक्र कर रहे हैं, वहाँ पे ये बनता था। ये मेरी ताई भी वहीं की थी, हम भी बेसिकली वहीं के हैं। कचालू वहाँ के बड़े मशहूर हैं। कचालू, बिल्कुल। कचालू? कचालू नहीं, पेड़ा। लेकिन कचालू तो उसमें खट्टे में खाए जाते हैं ना, तो वो बनाते पकाए हैं नहीं पेशावर जाते। में। नहीं, पेशावर में बनते हैं ना, जिस तरह चाट के लिए नहीं। हाँ जी, हाँ स्पेशलिटी तो वो है। चाट के लिए कचालू मैंने खाए हुए हैं, हैदराबाद और हवेलिया में भी मिलते हैं। कचालू वो जो क्या शकरकंदी को? नहीं अरवी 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 बड़ी अरबी फैमिली में से। नहीं, इतनी बड़ी अरबी होती है। अच्छा, उस पर खट्टा वट्टा डाल के, काला नमक डाल के, ओए होए क्या याद करा दिया है। और अफ्तारी का टाइम नज़दीक है। अफ्तारी का टाइम नजदीक है। अच्छा जी, बच्चों में से आज किसका रोज़ा है? किसका रोज़ा है? दें जी जरा माशाल्लाह माइक जी, माइक दें। दें। माशाल्लाह। क्या नाम है आपका? रिदा ज़ारा। रिदा
हीरा रिदा नाम है, रिदा। रिदा, आवाज नहीं आ रही। अच्छा जरा ऊंचा बोलो बेटा। अच्छा पहला रोजा है? नहीं, शुरू से रखते आ रहे हो। पहले रमजान से रख पहले रमजान से रख रहे हो? और पिछले रमजान भी रखे हैं। माशाल्लाह रोजे, बहुत छोटी एज से रोजे रख बहुत रही हैं। मुबारक हो भाई आपको। पीछे अच्छा तो पिछले साल भी सारे रखे थे? नहीं, पिछले साल 19। अच्छा तो अभी आपकी एज कितनी है? 9.5। माशाल्लाह, तो बड़ी अच्छी बात है। थैंक यू। मामा रोकती तो नहीं है कि बेटा आज रहने दो कल रख लो? हैं? गर्मी लगती है? बस कभी कभी। प्यास तो लगती है कि भूख? अभी प्यास लगी हुई है कि भूख? दोनों लगी हुई है, दोनों लगी हुई है। अच्छा माशाल्लाह। ये आपकी बहन है? नहीं, ये मेरी दोस्त है। अच्छा आप बेटा बात करोगे? करो थोड़ी सी करो, इतने प्यारे बाल बनाए हुए हैं। आगे कोई बच्चा बात करेगा? ये दो ना जरा, ये जो परी बैठी हुई है, बेटा क्या नाम है? अरीज। अरीज, बहुत प्यारा नाम है। और इतनी प्यारी ड्रेसिंग करके आई हैं आप, स्पेशली अफ्तार करने के लिए। आपकी फ्रेंड है ये? आपका रोजा है? नहीं, रोजा नहीं रखा? रोजा नहीं रखा। अच्छा कभी रखा था? कहाँ रखा था? पिछले साल एक। कहाँ रखा था? पिछले साल रखा था, पेट में रखा। पेट में रखा था? फ्रिज में रखा था? हंस रहे हैं बच्चे। मुंह में रखा था? बच्चे आजकल के तेज हैं। हम होते थे हम कहते थे जी पता नहीं कहाँ रखा है रोज़ा, और फिर हम ये भी करके देखते थे जिसका रोज़ा है तो ये ज़्यादा देर खड़ी रहेगी जगह है ना। अच्छा ये बचपन में सब कर चुके हैं, आप भी कर चुकी हैं? मुफ्ती साहब आप भी? ये कि यार ये रोज़ा है कि नहीं? हम एक दूसरे को कहते थे जी रोज़ा है, और कहते नहीं झूठ बोल रहे हैं यार, ये देख ये ज़्यादा देर खड़ी रहे तो रोज़ा है। हमारे अब्बू हमें चेक करते थे। अच्छा देखता हूँ हमारा रोज़ा कायम है कि नहीं, इधर आओ सर मुझे चेक कराओ। हमारे अब्बू हमें चेक करते थे। अच्छा अब्बू चेक करते थे? इधर लाओ हाथ में देखो रोज़ा कायम है कि नहीं। बचपन की बातें जी हम लोग बंदा भी बड़े नहीं स्ट्रिक्ट भूलता थे, कभी भी। अब्बू चेक कर लेंगे रोज़ा है कि नहीं, पता चल जाएगा। हाँ जी। अच्छा ख़वातीनो हज़रात, आप भी घरों में बिल्कुल तैयारी कर रहे होंगे। हमारे पास 2 मिनट और 20 सेकंड है, दुआ करवा लें। हम 1 मिनट की दुआ कर लेते हैं, 1-1.5 मिनट की, और उसके बाद टाइम हो जाएगा जी। बिस्मिल्लाह। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल अंबिया वल मुरसलीन व अला आलिहि व अस्हाबिहि अजमाइन। अल्लाहुम्मा इन्ना लका सुमना व बिका आमन्ना व अलैका तवक्कलना व अला रिज़्क़िका अफ़तरना। रब्बना तक़ब्बल मिन्ना इन्नका अंतस समीउल अलीम व तुब अलैना इन्नका अंतत तव्वाबुर रहीम। या अल्लाह हम सब का रोज़ा अपनी बारगाह में कबूल फरमा। इलाहुल आलमीन बहालत रोज़ा हमसे कोई कोताही बेअदबी हो गई हो, अपनी वसी रहमत के सदक़े में उसे माफ़ फरमा। या अल्लाह हमें बार बार माह रमज़ान शरीफ नसीब फरमा। इलाहुल आलमीन माह रमज़ान शरीफ के बाकी अय्याम भी हमें नसीब फरमा। और जो लोग ज़ियारत हरमैन शरीफैन से अभी तक मुशर्रफ नहीं हो सके, अल्लाह माह रमज़ान के तक़द्दुस के सदक़े में उनको हरमैन शरीफैन की ज़ियारत नसीब फरमा। या अल्लाह हम सब को बार बार नसीब फरमा, ईमान पर इस्तिक़ामत अता फरमा। सल्लल्लाहु ताला अला खैरि खल्क़िही मुहम्मद व अला आलिहि व अस्हाबिहि अजमाइन बिरहमतिका। आमीन सुम्मा आमीन। अच्छा जी टाइम है जी हमारे पास बस 57 सेकंड हैं जी, तब तक के लिए अच्छा आप अपनी प्लेट्स बनाएं, अपनी प्लेटें बनाएं। आपको क्या रूटीन है कि अफ्तारी में कि जी ये चीज़ होना ज़रूरी है? मैं अभी बता रहा था कि अफ्तारी में हर किस्म का शरबत होना चाहिए। हर किस्म का शरबत? तरबूज का भी मैं जूस बना कर रखता हूँ। तरबूज का लस्सी भी वो नहीं, तरबूज लस्सी पानी इकट्ठे पीने से गड़बड़ होती है। अल्लाह के फजलो करम से मैं बस बिस्मिल्लाह पढ़ता हूँ और अल्लाह के फजलो करम से, अल्लाह के फजलो करम से आज तक कुछ भी नहीं हुआ। अच्छा आफी भाई से भी बात हो जाए, कभी ज़्यादा बात होती नहीं है। आपके घर में क्या होता है रमज़ान में अफ्तारी जी में? मेरी दोनों बहनें हैं, बड़ी चीज़ें बनाती हैं वो अफ्तारी के लिए। पिछले काफ़ी दिनों में फ्रूट चाट बन रही थी, लेकिन जब यहाँ पे बायकॉट हुआ तो हम लोगों ने भी किया, कर दिया। तो हाँ अब दही बड़े बनते हैं घर पे और मुख्तलिफ जूसेस वगैरह उसके साथ। मुझे एक बात आपसे पूछनी थी कि आप सबसे अच्छा क्या बनाती हैं? रैम्बो भाई से भी पूछना था ये कि मैं सबसे अच्छा, ये तो इनसे पूछे ना कि इन्हें रैम्बो मेरे भाई हाथ का क्या अच्छा आपको लगता क्या है? पसंद है? बिरयानी। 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 अच्छा अच्छा चलें जी, मेरा ख्याल है टाइम हो गया।
أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن محمدا رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله اور بچے ماشاءاللہ دن بدن بڑھتے ہی جا رہے ہیں، سب یہاں آتے ہیں. اور نعت کس کس نے تیار کی ہے؟ آج آپ نے کی؟ آپ تو آہستہ آواز میں پڑھتی ہیں. چلے نعت بھی سنیں گے. آج آپ کیا سنائیں گی؟ کون سا قصہ سنائیں گی؟ صاحبہ کل آپ کو پتہ ہے ہم نے سیدنا موسیٰ علیہ السلام کے حوالے سے یہاں پر ذکر کیا تھا، اور بس ان کی ہم نے زندگی کے کچھ واقعات بیان کیے تھے. تو آج ہم انہی کی شخصیت کو آگے لے کر چلیں گے اور ان کی زندگی کے مزید واقعات یہاں پر بچوں سے شیئر کریں گے. بچوں آپ نے غور سے سننا ہے، ٹھیک ہے؟ بیٹے سیدنا موسیٰ علیہ السلام کے حوالے سے ہم نے یہاں پر کل کچھ واقعات جو ہیں آپ کے سامنے بیان کیے تھے، اور ان کی کچھ سٹوریز جو ہیں وہ آپ کو بتائی تھیں. اور ہم یہاں پر پہنچے تھے کہ سیدنا موسیٰ علیہ السلام نے مصر سے مدین کی طرف ہجرت کی، یعنی وہاں پر آئے، اور مدین میں آپ کی ملاقات سیدنا شعیب علیہ السلام سے ہوئی، جنہوں نے آپ کو اپنے ساتھ رکھ لیا. اور جو بکریاں چرانے کا کام تھا نا بیٹے، وہ سیدنا موسیٰ علیہ السلام کو دیا گیا. سیدنا موسیٰ علیہ السلام نے تقریباً 10 سال جو ہے وہ سیدنا شعیب علیہ السلام کے ساتھ گزارے، اور پھر سیدنا شعیب علیہ السلام نے اپنی چھوٹی بیٹی کی شادی جو تھی نا وہ سیدنا موسیٰ علیہ السلام سے کر دی تھی. ٹھیک ہے، اب ہم آگے اس سے بڑھیں گے کہ اس کے بعد کیا ہوتا ہے. اب بیٹے جب 10 سال گزر گئے سیدنا موسیٰ علیہ السلام کو مدین میں رہتے ہوئے نا، ان کو گھر والوں کی یاد ستانے لگ گئی. انہوں نے سوچا اتنا لمبا عرصہ گزر چکا ہے تو کیوں نہ اب میں مصر واپس جاؤں اور جا کر اپنی فیملی سے ملوں. انہوں نے اپنی بیوی کو ساتھ لیا اور اپنے 2 بچوں کو ساتھ لیا اور مصر کی طرف سفر شروع کیا. لیکن بیٹے یہاں پر کیا ہوتا ہے کہ انہوں نے سفر کا آغاز رات میں کیا تھا، ٹھیک ہے، اور یہ سردیوں کی لمبی رات تھی. اب رات کے وقت ان کو نا راستے کا اندازہ نہیں ہو سکا کہ میں کس طرف جا رہا ہوں، تو وہ راستہ بھول گئے. چلتے رہے جب تھک گئے اور سمجھ میں آیا کہ راستہ تو میں بھول چکا ہوں، اب کیا کرنا چاہیے. تو انہوں نے کیا کیا کہ اپنے بیوی اور بچوں کو ایک جگہ پر بٹھایا. ان کو کسی پہاڑ کے اوپر ایک آگ جلتی ہوئی نظر آئی. تو انہوں نے اپنی بیوی سے کہا اور اپنے بچوں سے کہا کہ آپ لوگ یہاں پر بیٹھیں، مجھے لگتا ہے کہ یہ جہاں پر آگ جل رہی ہے نا، یہاں پر ضرور کوئی رہتا ہوگا.
تو وہاں سے آگ بھی مل جائے گی اور مجھے مصر کا راستہ بھی پتہ چل جائے گا، ٹھیک ہے؟ یہ کہہ کر موسیٰ علیہ السلام جو ہے پہاڑ کے اوپر چڑھے اور جا کر دیکھا کہ واقعی آگ تو جلی ہوئی تھی، لیکن کہاں جلی ہوئی تھی؟ ایک درخت کے اندر، ٹھیک ہے؟ درخت کو بیٹے آگ لگی ہوئی تھی لیکن درخت جلا نہیں تھا، بلکہ درخت سرسبز تھا، بالکل گرین تھا۔ حالانکہ درخت کو آگ لگے وہ تو جل کے راکھ ہو جاتا ہے نا، لیکن یہ بڑا عجیب درخت تھا کہ اس کو آگ بھی لگی ہوئی ہے، لیکن جوں آگ بڑھتی چلی جا رہی ہے، درخت کی جو گرینری ہے، جو اس کا سرسبز ہونا ہے، وہ بھی اور زیادہ بڑھتا چلا جا رہا ہے۔ تو بیٹے یہاں پر بنیادی طور پر آگ نہیں لگی ہوئی تھی، درخت میں آگ نہیں تھی، بلکہ اللہ رب العزت کا نور چمک رہا تھا۔ کیا چمک رہا تھا بیٹے؟ اللہ رب العزت کا نور چمک رہا تھا۔ اور پھر اس درخت سے ایک آواز آتی ہے، اور وہ آواز کس کی ہے؟ اللہ تعالیٰ کی آواز ہے، جو موسیٰ علیہ السلام سنتے ہیں، اور پھر اللہ تعالیٰ موسیٰ علیہ السلام کو یہاں پر بیٹا نبوت عطا کرتے ہیں، یعنی ان کو نبی بناتے ہیں، اور ساتھ ہی ان کو یہ حکم دیتے ہیں کہ اے موسیٰ اب آپ مصر چلے جائیں، اور جا کر آپ نے فرعون کو بھی دین کی دعوت دینی ہے، یعنی اسلام قبول کرنے کا کہنا ہے، اور جو فرعون کے ماننے والے ہیں اور جو پوری قوم ہے اس کو بھی آپ نے اللہ کی طرف بلانا ہے۔ یہاں پر بیٹے موسیٰ علیہ السلام تھوڑے پریشان ہو جاتے ہیں، وہ سوچتے ہیں کہ یا باری تعالیٰ اگر میں مصر گیا تو فرعون تو مجھے قتل کروا دے گا، تو مجھے کچھ ایسا عطا فرما، کچھ ایسا دے کہ جو میں دلیل کے طور پر فرعون کے سامنے رکھ سکوں، کہ اسے میری بات کی سچائی پر یقین آ جائے، ٹھیک ہے؟ اللہ تعالیٰ نے کہا کہ ٹھیک ہے، میں آپ کو 2 چیزیں دے رہا ہوں، یعنی 2 معجزات عطا کر رہا ہوں۔ بیٹے معجزہ کس چیز کو کہتے ہیں؟ معجزے سے بیٹے مراد یہ ہوتی ہے ایک ایسا کام جو عام انسان نہیں کر سکتا، ٹھیک ہے؟ لیکن وہ کام جب اللہ رب العزت چاہتا ہے تو اس کے حکم سے اور اس کی دی ہوئی طاقت کے ساتھ ہو جاتا ہے۔ جیسے اللہ تعالیٰ نے موسیٰ علیہ السلام کو بیٹے جو معجزہ عطا کیا تھا نا، وہ یہ تھا کہ ان کے ہاتھ میں ایک لاٹھی تھی، آپ ایک چھڑی کہہ سکتے ہیں، سٹک کہہ سکتے ہیں۔ موسیٰ علیہ السلام کے پاس بیٹے ایک چھڑی تھی، اللہ تعالیٰ نے کہا کہ آپ ایسے کریں، اس کو زمین پر پھینکیں۔ وہ جب اس چھڑی کو، سٹک کو بیٹے زمین پر پھینکتے تھے نا، تو وہ اژدہا بن جاتا تھا، بہت بڑا سنیک، بہت بڑا سانپ بن جایا کرتا تھا۔ پھر اللہ تعالیٰ نے آپ کو کہا کہ آپ ایسے کریں کہ اپنا جو رائٹ ہینڈ ہے نا، رائٹ ہینڈ کو آپ اپنی بغل کے نیچے رکھیں، ٹھیک ہے؟ جب آپ اپنی بغل سے اس کو نکالیں گے تو کیا ہوگا؟ جب موسیٰ علیہ السلام نے بیٹے اپنے رائٹ ہینڈ کو بغل کے نیچے رکھا اور پھر نکالا، تو وہ ہاتھ اس طرح سے بیٹے چمک رہا تھا جس طرح چاند چمکتا ہے۔ حالانکہ عام نارمل لائف میں تو ایسا نہیں ہوتا نا، لیکن کیونکہ اللہ تعالیٰ نے اپنے نبی کو معجزہ عطا کیا تھا، اس وجہ سے جب انہوں نے ہاتھ رکھا اور باہر نکالا تو وہ چاند سے بھی زیادہ چمکنے لگ گیا۔ پھر موسیٰ علیہ السلام نے بیٹے اللہ تعالیٰ سے یہ بھی عرض کیا کہ یا باری تعالیٰ میری زبان میں لکنت ہے، لکنت ہے یعنی میں صحیح طرح سے کچھ الفاظ کو ادا نہیں کر سکتا، تو میرا جو چھوٹا بھائی ہے ہارون، اس کو میری مدد کے لیے میرے ساتھ کر دے، تاکہ جب میں فرعون کے دربار میں جا کر اس کو دین کی دعوت دوں، اللہ کے ایک ہونے کا پیغام دوں، تو وہ میری لکنت کا مذاق نہ اڑائے، بلکہ ہارون جو ہے میرے پیغام کو بہتر انداز میں وہاں پر پہنچا سکے۔ یہاں پر بیٹے ایک بڑی دلچسپ سی بات ہے کہ موسیٰ علیہ السلام کی زبان میں لکنت کیسے آئی، یعنی وہ تھوڑا سا جو اخلاق انسان بولتا ہے نا، وہ کیسے ہوا؟ اس طرح سے کہ جب موسیٰ علیہ السلام بیٹے بہت چھوٹے تھے نا، جب بہت چھوٹے تھے تو فرعون نے ان کو اپنی گود میں اٹھایا ہوا تھا، تو آپ نے کیا کیا کہ بچے جس طرح سے کھیلتے ہیں، کبھی ماما کے بال کھینچ لیتے ہیں، کبھی بابا کے بال کھینچ لیتے ہیں، کبھی داڑھی پکڑ لیتے ہیں، اس نے کیا کیا بیٹے کہ فرعون کا جو تھا نا داڑھی، اس کو موسیٰ علیہ السلام نے کھینچ لیا۔ اس بات پر فرعون کو جو ہے وہ بہت زیادہ غصہ آیا، اور اس نے کہا کہ یہ کیا کیا ہے؟ اس کو لگا کہ یہ وہی والا بچہ ہے جس نے میرا تخت جو ہے اس کو تباہ کرنا ہے، تو اس نے جو ہے آپ کو قتل کرنے کا ارادہ کر لیا۔ اب یہاں پر بیٹے حضرت آسیہ جو تھیں وہ دوڑتی ہوئی آئیں، اور دوڑتی ہوئی انہوں نے کہا کہ نہیں، اس بچے کو مت ماریں، یہ تو چھوٹا بچہ ہے، اس کو کیا پتا کہ فروٹ کیا ہوتا ہے اور جو کوئلہ ہوتا ہے، انگار جو ہوتا ہے آگ کا، وہ کیا ہوتا ہے نا، ٹھیک ہے؟
تو انہوں نے کہا کہ اگر ایسی بات ہے تو آپ اس کو آزما کر دیکھ لیں۔ اب بیٹے فرعون نے کیا کیا کہ ایک ٹرے میں اس نے جو انگارے ہوتے ہیں نا وہ جلتے ہوئے انگارے رکھ دیے، اور ایک ٹرے میں اس نے ڈیٹس رکھ دی، کھجوریں رکھ دی نا، اور وہ دیکھنے لگا کہ اب میں دیکھتا ہوں کہ اس بچے کو سمجھ ہے کہ نہیں ہے نا۔ اب موسیٰ علیہ السلام اصل میں اپنا ہاتھ بڑھانے لگے تھے ڈیٹس کی طرف، لیکن فرشتوں نے آپ کا ہاتھ پکڑ کے انگارے کے اوپر رکھ دیا، اور جو ہی آپ نے انگارہ اٹھایا اور اپنی زبان کے اندر رکھا تو وہ آپ کی زبان جل گئی تھوڑی سی نا، جس کی وجہ سے لکنت آ گئی۔ تو اس پر پھر فرعون کو اس بات کا یقین آ گیا کہ نہیں، اس بچے نے ویسے ہی میری داڑھی کھینچی ہے، جان بوجھ کر جو ہے وہ اس طرح سے نہیں کیا۔ چنانچہ یہاں پر بیٹے جب اس موسیٰ علیہ السلام نے دربار فرعون میں جانا تھا تو اللہ تعالیٰ نے آپ کو بیٹا ایک دعا بھی عطا فرمائی تھی، اور مجھے معلوم ہے بچوں آپ وہ دعا پڑھتے بھی ہیں۔ کون سی؟ رب اشرح لی صدری، شاباش عبداللہ جی، بہت ماشاءاللہ بیٹے۔ عبداللہ کے لیے سب اونچی آواز سے کہیں سبحان اللہ، الحمدللہ، اللہ اکبر۔ یعنی عبداللہ کو معلوم ہے کہ وہ کون سی دعا ہے جو موسیٰ علیہ السلام کو عطا کی گئی تھی۔ تو بیٹے جب موسیٰ علیہ السلام اس دعا کو پڑھتے تھے نا تو اللہ تعالیٰ نے ان کی زبان کی جو گرہ تھی، جو لکنت تھی، اس کو ختم کر دیا تھا۔ اچھا، اب جب موسیٰ علیہ السلام بیٹے پوری تیاری کے ساتھ معجزات کو بھی لے کر فرعون کے دربار میں جاتے ہیں نا، اور فرعون کو دعوت دیتے ہیں کہ اے فرعون تم ایک اللہ کو قبول کر لو، ایک اللہ کی عبادت کیا کرو اور اس کے ساتھ کسی کو شریک نہ ٹھہراؤ، تو بیٹے فرعون نے مذاق اڑانا شروع کر دیا کہ آپ کیسی باتیں کرتے ہیں، کیسے ایک اللہ ہو سکتا ہے، کیسے ایک اللہ کو ہم مانیں، ٹھیک ہے۔ اور اسی طرح جو فرعون کے دربار میں بیٹے مختلف لوگ تھے نا، انہوں نے بھی موسیٰ علیہ السلام کا مذاق اڑانا شروع کر دیا۔ اور یہاں پر پھر فرعون نے ایک چیلنج کیا، اس نے کہا ٹھیک ہے اگر آپ سچے ہیں نا تو میرے جادوگر ہیں یہاں پر، آپ ان کے جادو کا مقابلہ کر کے دکھا دیں، میجک ہوگا، ٹھیک ہے، ایک میجک ہوگا، اس کا مقابلہ کر کے دکھا دیں، اگر آپ کا جادو بڑا ہوا تو ٹھیک ہے، ورنہ میرے اگر ان کا جادو بڑا ہوا جادوگروں کا تو پھر آپ دوبارہ کبھی اپنے اللہ کی بات نہیں کریں گے۔ بیٹے بہت فرعون کی دعوت پہ بہت بڑا مجمع لگ جاتا ہے، تاریخ میں ملتا ہے کہ کوئی 80,000 کے قریب لوگ بیٹے 80,000 کے قریب وہاں لوگ اکٹھے ہو جاتے ہیں کہ آج ہم دیکھتے ہیں کہ فرعون کے جادوگروں کا اور موسیٰ علیہ السلام کا مقابلہ ہوگا یہاں پر نا۔ اب بیٹے جب سارے جادوگر آ جاتے ہیں نا تو فرعون نے تو ان کو لالچ دیا ہوتا ہے کہ جو جیتے گا اس کو میں بہت بڑا انعام دوں گا، ٹھیک ہے۔ اب جب سارے جادوگر بیٹے آ جاتے ہیں تو موسیٰ علیہ السلام سے کہتے ہیں کہ آپ پہلے اپنا جادو دکھائیں گے یا ہم اپنا دکھائیں نا؟ تو آپ نے کہا کہ آپ پہلے دکھائیں۔ اب بیٹے ان جادوگروں نے کیا کیا کہ چھوٹی چھوٹی رسیاں تھیں نا، روپس تھیں، ان کے اوپر کچھ نہ کچھ آلات لگا کر، اس قسم کی چیزیں لگا کر کہ وہ رسیاں لوگوں کی نظروں کے سامنے پھینکے تو لگے کہ سانپ چل رہا ہے نا۔ انہوں نے اس طرح کی رسیوں کو لوگوں کے سامنے، مجمع کے سامنے پھینک دیا، اور جب پھینکا تو لوگوں کو لگا کہ سانپ چلنا شروع ہو گئے۔ پھر انہوں نے کہا ٹھیک ہے اب موسیٰ علیہ السلام آپ اپنا جادو دکھائیں نا۔ تو موسیٰ علیہ السلام نے بیٹے کیا کیا، اللہ کے حکم کے ساتھ آپ نے جب اپنی سٹک کو بیٹے زمین پر پھینکا تو وہ سٹک جو تھی بہت زیادہ ٹانگوں والا ایک اژدہا بن گیا، اور اس نے آہستہ آہستہ آگے بڑھ کے بڑا ایکٹیولی جو ہے اس نے تمام جو رسیاں تھیں نا جو سانپ بن گئے تھے ان کو کھانا شروع کر دیا، اور سارے کے سارے سانپوں کا اور رسیوں کا خاتمہ کر دیا۔ وہاں پر بیٹے جو جادوگر تھے نا ان کو سمجھ آ گئی کہ یہ جادو نہیں ہے، یعنی جو موسیٰ علیہ السلام نے کیا تھا وہ جادو نہیں تھا، بلکہ وہ اللہ رب العزت کی طرف سے عطا کردہ معجزہ تھا، اللہ کی طاقت تھی جو ان کو زیر کرنے کے لیے عطا کی گئی تھی۔ تو بیٹے جادوگروں نے وہیں پر اپنا مذہب چھوڑا اور انہوں نے کہا کہ واقعی جو موسیٰ علیہ السلام کا رب ہے وہ کیا ہے، سچا ہے اور حق ہے، ہم آپ کے رب پر ایمان لے آتے ہیں۔ جب بیٹے فرعون نے یہ سارا کچھ دیکھا نا تو وہ تو ہڑبڑا گیا، پریشان ہو گیا کہ یہ کیا ہوا، یعنی میں نے تو موسیٰ کو شکست دینی تھی لیکن یہاں پر معاملہ الٹا چل پڑا، اور موسیٰ علیہ السلام جو ہیں وہ میرے جادوگروں کو ہرا کر انہوں نے ان کو جیت لیا ہے، یعنی وہ ایمان لے آئے ہیں۔ یہاں پر بیٹے یہ قوم جو تھی نا یہ بس اپنے ایمان، جو اپنا ان کا مذہب تھا، اپنا جو عقیدہ تھا، یہ لوگ اس پر ڈٹے رہے، حالانکہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے بہت زیادہ عذاب ان پر نازل ہوئے تھے۔ جیسے ان کے اوپر بیٹے مینڈک کا عذاب آیا،
مینڈک کا عذاب کس طرح سے آیا کہ ان کے گھروں کے کونوں قدروں میں سے مینڈک نکلتے، یہ بستر کو اٹھاتے تو اندر مینڈک ہوتے، ٹھیک ہے، یہ جب کوئی چیز کھاتے نا ڈھکی ہوئی ہوتی، کوئی دسترخوان ہوتا، پلیٹ کو اٹھاتے تو اندر مینڈک ہوتے، تو یہ کوئی چیز کھا پی نہیں سکتے تھے۔ پھر ان کی اس سزا کو جب کافی وقت گزر گیا اور یہ لوگ تنگ پڑ گئے تو دوڑے ہوئے حضرت موسیٰ علیہ السلام کے پاس آئے کہ آپ ہمارے لیے دعا کریں کہ ہمارا جو یہ عذاب ہے یہ ٹل جائے۔ جب موسیٰ علیہ السلام نے بیٹے ان کے لیے دعا کی نا تو وہ عذاب ٹل گیا اور وہ سارے کے سارے جو مینڈک تھے وہ سارے کے سارے مینڈک ختم ہو گئے، ٹھیک ہے۔ اب یہاں پر بیٹے کیا ہوتا ہے کہ بار بار کوئی نہ کوئی عذاب ان کے اوپر نازل ہوتا رہا، جیسے خون کا عذاب تھا، وہ کیسے ہوا ان کے اوپر کہ جتنا بھی پانی تھا نا بیٹے، کسی گھڑے میں پانی پڑا ہوتا، کنویں میں پانی ہوتا، کسی چشمے میں پانی ہوتا، اس میں کہیں سے خون شامل ہو جاتا اور خون کی بدبو آنا شروع ہو جاتی، جس کی وجہ سے نہ یہ پانی پی سکتے تھے نہ اس کو استعمال کر سکتے تھے۔ اسی طرح سے بیٹے ان کے اوپر جو ہے وہ طوفان آیا، یعنی جب جس موسم میں پھل صحیح پک جاتے ہیں نا اور طوفان آئے اور وہ سارے کے سارے پھل کو، گندم کو، غلہ کو جو ہے وہ غلہ جو ہے وہ سارے کا سارا ضائع ہو جاتا تھا، ٹھیک ہے۔ تو اس طرح سے کر کے بیٹے اس قوم کے اوپر عذاب نازل ہوتا رہا، لیکن انہوں نے پھر بھی ایک اللہ کو تسلیم نہیں کیا بلکہ اپنے بات کے اوپر قائم و دائم رہے۔ انشاءاللہ کل ہم بیٹے اس سے آگے موسیٰ علیہ السلام کی زندگی کے بارے میں واقعات کو یہاں پر بیان کریں گے انشاءاللہ۔ جی بہت شکریہ راضیہ، آپ بہت خوبصورت انداز میں بچوں کو قصے سناتی ہیں۔ جی کون آئے گا؟ آ جائیں جلدی نعت کے لیے، پھر ہم نے تلاوت کرنی ہے، آ جاؤ تلاوت کرو۔ آپ کا نام؟ عبداللہ۔ عبداللہ، یہ بہت پیارا بچہ ہے، اس نے ابھی وہ بھی سنایا ہے کہ آیت بھی سنائی ہے۔ ہاں جی۔ رب اشرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقہوا قولی۔ ماشاءاللہ، سبحان اللہ۔ جی اونچی آواز میں، کیا نام ہے آپ کا؟ ایشل۔ ایشل۔ جی سنائیے۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ والعصر ان الانسان لفی خسر ان الذین آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر۔ ماشاءاللہ، جزاک اللہ۔ آ جاؤ آپ بھی آ جاؤ۔ آ جائیں، پھر ہم بریک میں چلیں گے۔ جی۔ اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد۔ اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد۔ ماشاءاللہ ماشاءاللہ۔ جی اس کے ساتھ ہی ہم بریک پہ چلیں گے اور آپ سے 11 بجے دوبارہ ملاقات ہوگی، کچھ انعامات اور تھوڑی بہت چٹ چیٹ کے ساتھ ہماری آڈینس ہمارے ساتھ موجود ہوگی۔ تب تک کے لیے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔ دیکھتے رہیے سعادت رمضان۔